السلام علیکم جگر، کیا حساب کتاب ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ عابد بات کر رہا ہوں یار. اچھا اور سنا، کیسے ہے طبیعت؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ میں تو شکر ہوں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. بس آج کل یار کام شام کرتے ہیں، شکر ہے. بس کیا کر یار، اور سنا، گھر میں خیر خیریت ہے؟ اچھا تو پھر اس عید پہ چکر لگانے کہ نہیں ہمارے گاؤں؟ یار چکر لگاؤ، زندگی کا کوئی پتہ نہیں چلتا، پتہ نہیں ہم ہو گیا نہیں اس عید پہ، یہی بات تو ہے یار. اچھا آج تو بہت یار کتے بھی زیادہ بھونک رہے ہیں، پتہ نہیں کیا ہو جائے. بس آج مجھے بہت زیادہ نیند بھی آ رہا ہے. چلو ٹھیک ہے جگر، اللہ حافظ، پھر گپ شپ لگائیں گے. پتہ نہیں یار کوئی عجیب عجیب سا کتے بھی بھونک رہے ہیں، بازی بھی آ رہے ہیں، اللہ خیر کرے. سوری، میں آپ کے بیٹے کو نہیں بچا پایا.